السلام علیکم دوستو، ابھی دیکھو آر ٹی او کی جو ظلم ہمارے شہر پہ چالو ہے اس میں ایک بچے کو آر ٹی او والوں نے اتنی بے رحمی سے مارا ہے کہ اس کی حالت سیریس ہے، اس کو ابھی لے کر کے کلوا پہنچ رہے ہیں، اور یعنی آر ٹی او جو کاروائی کرتی ہے، آر ٹی او جو بھی یعنی قدم اٹھاتی ہے اس پہ کیا ان کو مارنا الاؤڈ ہے؟ بچے کی حالت گمبھیر ہے، ابھی ہم لوگ لے کر کلوا پہنچ رہے ہیں، اتنا دھیرے سے چلا جا رہی ہے ایمبولینس کہ اس کو کچھ ہو جائے، اس کا اسٹیٹمنٹ نہ ہو۔ میں آپ کو ویڈیو دکھاتا ہوں، دیکھو ابھی ہم لوگ لے کر کے کلوا پہنچ رہے ہیں، ذرا اس کے بازو میں لے بچے کو دکھا، اس کی حالت دیکھو کتنی گمبھیر ہے، اس کے ناک سے پورا خون ہو رہی ہے۔ بہن ہے کہ آر ٹی او کو مارنا الاؤڈ ہے میرے دوستو، ابھی ہم لوگ اس کو لے کر کے شیواجی ہاسپٹل پہنچ رہے ہیں۔ میری آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ جتنے بھی لوگ یعنی ممبرا کے میرے یہ ویڈیو کو دیکھ رہے ہو، یا زیادہ سے زیادہ شیئر کرے اور شیواجی ہاسپٹل پہنچے۔ آر ٹی او نے ابھی یعنی حد سے زیادہ ظلم کر دیا ہے، اور ہمارے لوگوں کو یعنی ٹارگیٹ کر کے مارنا شروع کر دیا ہے، یہ کوئی سسٹم میں نہیں، اتنی کاروائی اور اتنا کچھ ہونا نہیں چاہیے۔ آپ دیکھ سکتے ہو کہ آر ٹی او کس طریقے سے اس پہ مار رہی ہے اور یہ کر رہی ہے، ہاں، اور مارنے والا بھی ابھی فی الحال ساتھ میں ہی ہے، اور ان لوگ ہر مناسب کوشش کریں گے کہ ہم لوگوں کو یعنی رکائے یا ہمارے کو یعنی وہ نہیں کرنے دیا جائے۔ تو میں آپ لوگوں سے مدد چاہتا ہوں کہ آپ لوگ پہنچے، اور یہ کمپلینٹ، یہ ایف آئی آر درج ہونا چاہیے آج ممبرا چوکی کے اندر، جس طریقے سے کاروائی ان لوگوں نے کری ہے، مارا ان لوگوں نے، یہی کاروائی آج، یہ بچہ ہے، کل کوئی تمہارا بچہ ہوگا، لیکن یہ بدماش لوگ رکیں گے نہیں، اور یہ اسی طریقے سے کاروائی کی آڑ میں ہم لوگوں کو ٹارگیٹ کرتے رہیں گے، ہماری نوجوان نسلوں کو ٹارگیٹ کرتے رہیں گے۔ ارے آر ٹی او کو کوئی رائٹس ہی نہیں ہے، کہیں رائٹس ہی نہیں ہے ہاتھ اٹھانے کا، اور ان لوگوں نے اتنا مارا ہے۔ میری ریکویسٹ ہے زیادہ سے زیادہ اسے شیئر کریے، تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ ممبرا کے جان سکے کہ کس طریقے کا ظلم ہو رہا ہے ممبرا والوں پہ، یا ممبرا کے باہر کے لوگ جان سکے۔ بس ہم شیواجی ہاسپٹل پہنچ رہے ہیں، ابھی یہاں پر کیا فارمیلٹیز ان لوگ کرتے ہیں بچے کے ساتھ میں آپ کو وہ بتاتا ہوں، اور آپ لوگ پہنچے ہماری مدد کریں، جس طریقے کا ظلم آج ان پہ ہوا ہے وہ اور بچوں پہ نہ ہو ممبرا شہر میں، اندھا دھن یعنی یا تو اس پہ کاروائی کر دی جائے گی، ابھی جھوٹے کیس بنا دیا جائے گی کہ یہ کاروائی کی آڑ میں آ رہا تھا، تو اس کے خلاف آپ لوگ پہنچے۔ اب اتر تو اترتا ہے، اس کی حالت دیکھو میرے بھائیو، حالت دیکھو کیا بنا دیے، رکو، اے دیکھو میرے کو روک رہے، ہاتھ نہیں، آپ روک، میں لائیو چالو، آپ میرے کو روک نہیں سکتے، بچے کی جو حالت کا ہے دیکھو، مجھے روکا جا رہا ہے، مجھ پہ ابھی سے دبا